मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। ये रबीउस्सानी शरीफ का जो माह मुक़द्दस है, इस माह मुक़द्दस के अंदर मुख्तलिफ़ मकामात के ऊपर मैंने सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपका तज़किरा किया है। बहरहाल आप लोगों के साथ कोई बात नहीं हो सकी इस मौका के ऊपर, तो आज की नशिस्त के अंदर जो हमारी गुफ्तगू होती है, तो इसके अंदर मैं मुख्तसरन आपका तज़किरा करता हूँ। बस कुछ ऐसी गुफ्तगू मैं आपसे कर जाता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला उससे आपको अक़ीदा भी मिलेगा और अमल के ऊपर भी इंशाअल्लाह ताला आपको तरग़ीब हासिल होगी। खुशबूदार पसीने वाले हज़रत गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 33 साल तक दर्स व तदरीस और फतवा देने वाले, 33 साल तक लोगों को अल्लाह ताला की तौहीद के नग़मे सुनाने वाले, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शानों का तज़किरा करने वाले हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नजीबुत तरफ़ैन सैयद, आपकी सवाने उम्री जितनी भी उनके ऊपर किताबें लिखी गई हैं उनसे ये मालूम होता है कि आपकी बहुत सारी कुतुबें, लेकिन मशहूर जो हैं वो 17 हैं या 19 हैं। मशहूर जो आपकी कुतुब हैं वो 17 हैं या 19 हैं, और उन 17 कुतुब में या फिर 19 कुतुब में एक किताब है सिर्रुल असरार, उसका जो मुकदमा है इब्तिदा के अंदर, उसमें आपने चंद बातें लिखी बड़ी प्यारी हैं, जो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको कहता हूँ कि हमारा वही अक़ीदा है जो रसूलुल्लाह के सहाबा का था, जो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मत के खयार तबका जो है, मुहद्दिसीन का तबका, फ़ुक़हा का, उलमा का, सुलहा का, उनका अक़ीदा है, वही हमारा अक़ीदा है। हज़रत गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने उस मुक़दमे के अंदर, सिर्रुल असरार के मुक़दमे के अंदर इस हदीस पाक को नकल किया है कि अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने सबसे पहले अपने नूर से, यानी ज़ाती नूर से, सिफ़ाती नूर से नहीं, अपने ज़ाती नूर से अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने हकीकत मुहम्मदिया नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया। और ये अल्फाज हैं अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने सबसे पहले मेरे नूर को पैदा फरमाया। फिर फरमा अव्वलु मा खलक़ल्लाहुल कलम, अल्लाह पाक की ज़ात अक़दस ने सबसे पहले कलम को पैदा फरमाया। अव्वलो मा खलक़ल्लाहु, सबसे पहले अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने अक़ल को पैदा फरमाया। सबसे पहले अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने मेरे नूर को पैदा फरमाया। और तीसरे मकाम के ऊपर यह फरमाया कि अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने सबसे पहले कलम को पैदा फरमाया। तो हज़रत गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप इन रवायात को नकल करने के बाद लिखते हैं, फरमाते हैं तीनों का माल है कि, यानी कलम से मुराद, नूर से मुराद, अक़ल से मुराद ज़ात मुस्तफ़ा मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आप नूर हैं, नूर हैं। अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूर मुस्तफ़ा को पैदा फरमाया। वाकई अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने आपके सदक़े 18,000 जान रोशन फरमा दिए। आपके नूर के सदक़े अल्लाह ताला ने जुल्मत को उठा दिया, सुबह को सवेरा तुलू हुआ। तो फरमाते हैं इस माने के अंदर हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा नूर हैं। और फरमा अव्वल मा खलक़ल्लाहुल कलम, अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने सबसे पहले कलम को पैदा फरमाया। फरमा कलम से मुराद भी ज़ात मुस्तफ़ा ही है। क्यों? फरमा कलम क्या है? कलम एक आला है। कलम क्या है? एक आला है। उस आले के ज़रिए इल्म मुंतकिल होता है, इल्म ट्रांसफ़र होता है। तो फरमाते अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस ने सबसे पहले ज़ात मुस्तफ़ा को पैदा फरमा। हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा कलम है इस माने के अंदर कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने जब आपको पैदा फरमाया तो फिर आपके सदक़े से, आपके सदक़े से, आपके नूर से बाकी सारे जहान की जो अशिया हैं वो आगे ट्रांसफ़र हुई हैं। आपके वजूद से अल्लाह ताला ने बाकी अशिया को वजूद अता फरमाया। यानी देखें ना, कलम जो होता है ना, कलम के साथ कलम बिल्कुल तनो तना होता है, लेकिन आपको उसको इस्तेमाल करते हैं वो उससे फिर आगे उरूफ निकलते हैं। उससे क्या होता है? आगे उरूफ निकलते हैं। तो फरमाते ज़ात मुस्तफ़ा इस माने के अंदर कलम है कि बाकी सारी अज़वात कायनात की सारी अशिया वजूद मुस्तफ़ा के सदक़े आगे निकली हैं, आगे जहान के अंदर मुंतकिल हुई हैं। तो हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा ज़ात मुस्तफ़ा असल हैं सारी कायनात की। सबसे पहले ज़ात मुस्तफ़ा को अल्लाह ने पैदा किया। आप फरमाते हैं फिर 4000 बरस तक वो नूर, मोहम्मद मुस्तफ़ा का नूर 4000 बरस तक इसी तरह रहा।
اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر مشغول رہا 4000 برس تک۔ پھر اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے پھر اس نور سے عرش کو پیدا فرمایا اور باقی اشیاء کو پیدا فرمایا۔ تو جس طرح قلم ابتدا ہوتی ہے اس سے باقی علوم نکلتے ہیں، الفاظ نکلتے ہیں، الفاظ ٹرانسفر ہوتے ہیں آگے۔ فرمایا اس طرح ذات مصطفیٰ کو اللہ نے پیدا کیا، پھر ان نور مصطفیٰ سے اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو تخلیق فرمایا۔ اور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے عقل کو پیدا فرما عقل سے مراد بھی ذات مصطفیٰ ہی ہے۔ کیوں؟ کہ حضور محمد مصطفیٰ کی جو روح ہے، روح اعظم محمد مصطفیٰ کی جو روح ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو روح مبارک ہے، فرما احاطہ کرتی ہے آپ تمام کلیات کا ادراک ذات مصطفیٰ نے کر لیا۔ یعنی کائنات کے اندر جو کچھ بھی ہے ذات مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا احاطہ کر لیا ہے۔ کلی طور پر ساری اشیاء جو کائنات کے اندر موجود ہے ذات مصطفیٰ کی جو عقل مبارک ہے سب کا احاطہ کر لیا۔ فرما اس معنی کے اندر ذات مصطفیٰ عقل ہے۔ تو ساری اس گفتگو کا خلاصہ کیا ہوا کہ حضرت غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا عقیدہ اور آپ کا نظریہ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے اپنے وجود، اپنے ذاتی نور سے، صفاتی نور سے نہیں، اپنے ذاتی نور سے اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے ذات مصطفیٰ کو پیدا فرما، پھر اس ذات مصطفیٰ سے اللہ تعالیٰ نے عرش کو، لوح کو، کرسی کو، زمین کو، آسمان کو، کعبہ شریف کو، فرشتوں کو، ساری کائنات کو اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے پیدا فرمایا۔ تو ذات مصطفیٰ مصدر ہے، ذات مصطفیٰ کیا ہے؟ مصدر ہے۔ ساری کائنات کا جو وجود، جو رنگینیاں آپ کو نظر آتی ہیں یہ حضور محمد مصطفیٰ کے نور کی شعائیں ہیں۔ یہ عقیدہ اور یہ نظریہ دیا حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے سر الاسرار کے اندر۔ اب آگے ہے نا عمل کے متعلق ہے حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں اے میرے بھائی ہوش کے اندر آ جا۔ غوث پاک کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں اے میرے بھائی ہوش کے اندر آ، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس سے توبہ کر۔ ہم اس کائنات کی خرافات کو آباد کرنے کے لیے نہیں آئے، ہم اس کائنات کی خرابات کو آباد کرنے کے لیے نہیں آئے۔ یہ جو خراب زندگی ہے فرمایا یہ جہان جو اس جہان کو ہم آباد کرنے کے لیے نہیں آئے۔ ہمارا ایک مقام ہے، ہماری روح کا ایک مقام ہے، ہمارا ایک اصلی وطن ہے عالم لاہوت، کہ جہاں پر اللہ نے ذات مصطفیٰ کے نور کو سب سے پہلے پیدا فرما، پھر اسی سے ساری ارواح کو اللہ نے پیدا فرما، وہ ہمارا اصلی وطن ہے، اس کی طرف ہم نے لوٹ کر جانا ہے۔ فرماتے ہیں یہ کائنات کے اندر تمہیں جو نورانی قافلے نظر آتے ہیں فرمایا ان نورانی قافلوں کے ساتھ جڑ جاؤ، یہ نہ ہو کہ وقت تمہارے ہاتھوں سے ریت کی طرف پھسل جائے، پھر آپ قافلے کے اندر چلنے والے نیک لوگوں کو آپ تلاش کرتے رہیں، ہم سفر کو تلاش کرتے رہیں کہ کوئی ہم سفر ہمیں ملے، پھر تمہیں کوئی ہم سفر نہیں ملے گا۔ فرما توبہ کرو، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کے پاس واپس چلے جاؤ، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس سے بخشش طلب کرو۔ دنیا کو آباد کرنے کے لیے ہم نہیں آئے، ہماری یہاں پر ایک فکر ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی معرفت کے لیے ہمیں پیدا کیا۔ فرما اپنے مقصد زندگی کو سامنے رکھو۔ اور دوسرے مقام کے اوپر آپ سر الاسرار کے دوسرے مقام کے اوپر آپ یہ بھی فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں لوگوں یہ بات یاد رہے کہ یہ زمین کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کے ولی ہوتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی خوشبو ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی خوشبوئیں ہیں۔ تو گویا کہ ولی اللہ کی آپ نے ایک نشانی بتا دی کہ اللہ تعالیٰ کے جو ولی ہیں کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی خوشبوئیں، اللہ تعالیٰ کی کیا ہیں؟ خوشبوئیں۔ تو دیکھیں نا جس چیز کی آپ کو خوشبو آتی ہے نا پھر اسی کی طرف دل مچل جاتا ہے۔ کسی کا کپڑا آپ اٹھاتے ہیں نا تو اس کی بدن کی خوشبو اس کپڑے کے اندر ہوتی ہے، آپ جس وقت اپنی ناک کے اس کو نزدیک کرتے ہیں وہ خوشبو آپ کو آتی ہے تو اس ذات کے آپ عاشق بن جاتے ہیں، اس ذات کی طرف آپ لوٹ چلے جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے ولی کی نشانی بھی ہے وہ زمین کے اوپر اللہ تعالیٰ کی خوشبو ہوتا ہے، آپ اس کی مجلس کے اندر بیٹھیں آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات کا اشتیاق پیدا ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کی محبت پیدا ہو جائے، آخرت کی طرف آپ کی فکر چلی جائے، آخرت کی آپ کو ترغیب ملے، دنیا سے آپ کا دل اچاٹ ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے لیے آپ تیار ہو جائیں۔ فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا۔ میری بات آپ سمجھ گئے؟ تو اللہ تعالیٰ کے ولی کی نشانی آپ نے کیا بیان فرمائی؟ اللہ تعالیٰ کے ولی اللہ کی خوشبو ہوتے ہیں، یعنی ان کی مجلس کے اندر آپ بیٹھیں، آپ کا یہ جو دل ہے جتنے بھی غیر کے نقوش ہیں سارے مٹ جاتے ہیں، فقط اور فقط ایک نقش باقی رہ جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کا۔ دل جو ہے نا غیر آباد ہو جاتا ہے، غیر آباد ہو جاتا ہے، ساری جتنی بھی اس کے اندر دنیا کی آبادیاں وہ ختم ہو جاتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کی محبت اس دل کے اندر آباد ہو جاتی ہے۔ میری بات آپ سمجھ گئے؟ تو یہ حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی تعلیمات۔